बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं फ़हीम अख्तर और आप मुझे यूट्यूब पर देख रहे हैं। नाज़रीन, हुकूमत और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के दरमियान काफ़ी ज़्यादा तनाज़ा जो है वो अब बढ़ता जा रहा है। अब तहरीक लब्बैक पाकिस्तान का इनफैक्ट जो तनाज़ा है वो हुकूमत से कम और रियासत से ज़्यादा होता जा रहा है। हुकूमत की जानिब से भी बड़े फ़ैसले किए जा रहे हैं और आज एक रियासती कमेटी का बड़ा अहम इजलास होता है। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की सरबराही में कौमी सलामती कमेटी का बड़ा अहम इजलास होता है, जिसका एक ही पॉइंट एजेंडा था और वो एजेंडा यही था, तहरीक लब्बैक पाकिस्तान जो एक कलदम तंजीम है, उसने जो लॉन्ग मार्च इस्लामाबाद की तरफ जारी किया हुआ है उससे किस तरीके से निपटा जाए। आज के इस इजलास में आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, एयर चीफ, नेवल चीफ समेत DGISI, DGIB और वफाकी वज़रा जो मेंबरान हैं, जिसमें वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी, वज़ीर दिफा परवेज़ खटक, इसके अलावा वज़ीर मज़हबी अमूर पीर नूरुल्लाह कादरी और वज़ीर इत्तलात फवाद हुसैन चौधरी और जो दीगर वज़रा थे और कमेटी के मेंबरान थे, आज वो इस इजलास में मौजूद थे। इस इजलास में बड़े अहम फ़ैसले लिए गए हैं। पहला फ़ैसला ये लिया गया है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान को एक और चांस दिया जाएगा उनके साथ बातचीत के लिए, और अगर उन्होंने कोई गैर कानूनी काम किया या उन्होंने रियासती इदारों को या फिर रियासती इमलाक को, सरकारी इदारों को नुकसान पहुँचाने की कोशिश की तो उनके ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाएगी। आज के इस इजलास से पहले कुछ यूट्यूबर्स ने सनसनी फैलाने की कोशिश की कि शायद आज के इस इजलास में इनके ख़िलाफ़ गोली चलाने का हुक्म दिया जाएगा, तो उनकी जो ख्वाहिशात थीं वो जो है वो दबी रह गईं, क्योंकि गोली या खून बहाना किसी तरह पर भी किसी भी सूरत में ऑप्शन नहीं होना चाहिए। और प्राइम मिनिस्टर इमरान खान का शुरू से यह मौक़िफ़ है कि जो मामलात बातचीत के साथ हल होने चाहिए उनको डंडे के ऊपर या फिर बंदूक की ज़ोर के ऊपर नहीं होना चाहिए। जंग किसी सूरत किसी चीज़ का हल नहीं है, अल्टीमेटली मुज़ाकरात होंगे। और हुकूमत ने और आज की कौमी सलामती कमेटी के इजलास में इस बात के ऊपर इत्तफ़ाक़ किया गया है कि जो हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी है वो एक बार फिर तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की लीडरशिप से बातचीत करेगी। इस इजलास का जो एलामिया जारी किया गया है वो भी आपको मैं पढ़ के सुनाता हूँ, और इसके अलावा जो एलामिया से पहले कुछ चीज़ें हमने रिपोर्ट की उसमें वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान के कुछ कोट्स हमारे पास आए थे, तो फिर हमने ज़राए से मिले थे, हमने कहा कि वो भी आपके साथ शेयर किया जाए। वज़ीर-ए-आज़म ये कहते हैं कि साद हुसैन रिज़वी जो कि अमीर हैं तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के, उनको रिहा नहीं किया जाएगा किसी भी अदालती हुक्म के बग़ैर। दूसरी बात, वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि पुलिस एहलकारों को मारने वालों को किसी किस्म की कोई रियायत नहीं दी जाएगी, उनके कातलों को पकड़ा जाएगा और उनको करार वाक़ई सज़ा दी जाएगी। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि गैर कानूनी तौर पर जो मुतालबात किए जा रहे हैं, गैर कानूनी मुतालबा, वो तस्लीम नहीं किया जाएगा और रियासत की जो रेट है उसको हर हाल में जो है वो उसको मजबूत किया जाएगा। अब हम आते हैं एलामिया की जानिब। जो एलामिया है उसके मुताबिक कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का अहम इजलास होता है। इजलास में वफाकी वज़रा, मुशीर कौमी सलामती, चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी, तीनों मुसल्लह अफ़वाज के सरबराहान, DGISI, IB और FIA और सीनियर सिविल अस्करी हुकाम ने शिरकत की। एलामिया में कहा गया है कि कमेटी को मुल्की दाखिली सूरत हाल और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के एहतजाज के हवाले से ब्रीफिंग दी गई। वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने कहा किसी भी ग्रुप या अनासर को अमन व अमान की सूरत हाल बिगाड़ने और हुकूमत पर दबाव डालने की इजाज़त नहीं दी जाएगी। कौमी सलामती कमेटी ने तहरीक लब्बैक के एहतजाज के दौरान जान और माल के नुकसान पहुँचाने पर गहरी तशवीश का इजहार किया और ये कहा कि कानून की अमलदारी में खलल डालने की मज़ीद कोई रियायत नहीं दी जाएगी। कमेटी ने पुलिस की पेशा वराना कारकर्दगी और तहम्मुल को खिराज तहसीन पेश किया, जिसके जो कि एहतजाज की सूरत में पुलिस के 4 एहलकार शहीद और 400 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए। कमेटी ने कहा कि तहम्मुल का मतलब हरगिज़ कमज़ोरी ना समझा जाए। ये एक बड़ी बात थी, ये कौमी सलामती कमेटी की कह रही है कि तहम्मुल का मतलब हरगिज़ कमज़ोरी ना समझा जाए। कमेटी में आर्मी और सिविल क़यादत दोनों मौजूद हैं। मतलब ये कि एक ही बात की जा रही है सिविल और मिलिट्री क़यादत की जानिब से कि कमज़ोरी, अगर आप हमारे तहम्मुल को देख रहे हैं तो इसको हरगिज़ कमज़ोरी से ना गर्दाना जाए। कमेटी ने कहा कि पुलिस को जान और माल के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिफा का हक़ हासिल है। रियासत पुरअमन एहतजाज के हक़ को तस्लीम करती है। तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ने दानिस्ता तौर पर सरकारी और निजी इमलाक को नुकसान पहुँचाया और एहलकारों पर तशद्दुद किया। कमेटी ने यह कहा कि यह रवैया काबिल कबूल नहीं है। कौमी सलामती कमेटी रियासत, आइन और कानून के दायरे में रहकर मुज़ाकरात करेगी। कौमी सलामती कमेटी ने ये कहा है
کہ ریاست آئین اور قانون کے دائرہ کار میں رہ کر جو ان کے مطالبات ہیں ان کے حوالے سے جو مذاکرات ہیں وہ کرے گی۔ کمیٹی نے یہ وہی بات واضح کی کہ کسی قسم کے غیر آئینی اور بلا جواز مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جائے گا۔ وزیر اعظم اور کمیٹی ممبران نے امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے دوران شہید ہونے والے جو پولیس اہلکار ہیں ان کے لیے تعزیت کی اور ان کے اہل خانہ کے لیے معاوضہ اور ان کی کفالت کو یقینی بنانے کا بھی فیصلہ کیا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ حکومت قانون نافذ کرنے والے اہلکاروں کی ہر قسم کی امداد اور پشت پناہی جاری رکھے گی کیونکہ یہ عوام کا تحفظ کر رہے ہیں۔ جبکہ کمیٹی کی جانب سے یہ کہا گیا کسی بھی پچھلی حکومت یا وزیر اعظم نے ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے تحفظ اور اسلاموفوبیا کے تدارک کے لیے اندرونی اور بیرونی سطح پر اتنا کام نہیں کیا جتنا موجودہ حکومت نے کیا ہے۔ اور کمیٹی میں بتایا گیا کہ حکومت نے کامیابی سے ان ایشوز کو اقوام متحدہ، OIC، یورپین یونین اور دیگر بین الاقوامی فورمز پر اجاگر کیا ہے۔ کمیٹی نے کہا کہ رحمت للعالمین اتھارٹی کے قیام کا بنیادی مقصد بھی اسلام کے خلاف منفی پروپیگنڈے کو رد کرنا ہے، جبکہ کمیٹی نے تحریک لبیک کی طرف سے ناموس رسالت کے غلط اور گمراہ کن استعمال کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ اربوں مسلمان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس سے محبت کرتے ہیں۔ کمیٹی نے کہا کہ کسی بھی دوسری اسلامی ریاست میں املاک اور عوام کو نقصان نہیں پہنچایا گیا۔ تحریک لبیک کی وجہ سے دنیا بھر میں پاکستان کا منفی تاثر گیا ہے۔ کمیٹی کا جو بیانیہ جاری کیا گیا اس میں کہا گیا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان نے ماضی میں بھی کئی مرتبہ تشدد احتجاج کا راستہ اختیار کیا جس سے ملک کی معیشت کو شدید نقصان پہنچا اور ریاست کی حکمرانی کو چیلنج کیا گیا۔ کمیٹی ریاست کی خود مختاری کو کسی بھی اندرونی یا بیرونی خطرات سے جو ہے وہ اس نے عزم کا اظہار کیا کہ محفوظ رکھا جائے گا پاکستان کو کسی بھی اندرونی اور بیرونی خطرات سے۔ تو بڑا واضح ہے، کچھ لوگ باتیں کر رہے ہیں کہ شاید حکومت اور جو ملٹری ہے وہ ایک پیج پر نہیں ہے، لیکن اس پریس ریلیز نے سب کچھ ناظرین واضح کر دیا ہے کہ حکومت اور جو ملٹری ہے وہ ایک پیج کے اوپر ہے۔ ایک آخری چانس دے دیا گیا ہے آج قومی سلامتی کمیٹی کی جانب سے تحریک لبیک پاکستان کو کہ وہ مذاکرات کریں، اور شیخ رشید نے بھی آج پریس کانفرنس میں یہی کہا کہ جو مذاکرات ہیں وہ ہم کوششیں کر رہے ہیں، دروازے ہم نے بند نہیں کیے، لیکن کچھ غیر قانونی مطالبات ہیں جن کے اوپر دباؤ ڈالا جا رہا ہے وہ ہم کسی صورت ایکسیپٹ نہیں کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان نے اسی ساری صورتحال کے اوپر قوم سے خطاب کرنے کا بھی فیصلہ کیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کل قوم سے خطاب کریں گے اور جو موجودہ صورتحال ہے اس کے اوپر فیکٹس عوام کے سامنے رکھیں گے، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو عقیدت ہے مسلمانوں کی اس حوالے سے بھی بات کریں گے، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کر یا پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت اور آن شان اور ان کی جو ان کی سیرت سے متعلق، یا پھر یوں کہہ سکتے ہیں جو عاشقان رسول بنے ہوئے ہیں، ان کی اس چیز کو لیوریج لے کر جو کچھ احتجاج کیا جا رہا ہے اس سارے معاملے کو بھی پرائم منسٹر عمران خان ایکسپوز کریں گے۔ آج کے اجلاس میں پرائم منسٹر عمران خان کی جانب سے کہا گیا کہ میڈیا جو ہے اس نے کچھ منفی رپورٹنگ کی ہے، ایسی کالعدم تنظیم کو نہیں دکھانا چاہیے تھا جو انہوں نے دکھایا گیا ہے، اس کی وجہ سے بھی مسائل پیدا ہوئے ہیں، اور پرائم منسٹر بڑے کلیئر تھے، انہوں نے کہا کہ کوئی ایسا غیر قانونی مطالبہ نہیں تسلیم کیا جائے گا جس کو ریاست کو نقصان پہنچائے یا پھر ریاست کو اس کا جو ہے وہ خمیازہ بھگتنا پڑے۔ بہرحال کچھ لوگوں کی خواہش تھی کہ آج گولی چلنے کا آرڈر ہوگا، تو ایسا نہیں ہوا، ابھی بھی وقت ہے۔ تحریک لبیک پاکستان کی جو لیڈرشپ ہے وہ ہوش کے ناخن لے۔ اگر آپ اپنے آپ کو ایک پولیٹیکل جماعت تصور کرتے ہیں تو پولیٹیکل جماعت ملیٹنٹس والا کردار ادا نہیں کرتی۔ پولیٹیکل جماعت جو ہے وہ الیکشنز اگر لڑتی ہے تو وہ اپنے مینیفیسٹو کے اوپر لڑتی ہے، عوامی مسائل کے اوپر بات کر کے لڑتی ہے۔ اس طریقے سے نہیں ہو کہ آپ ڈنڈا اٹھائیں اور ریاست کے اوپر چڑھ دوڑیں۔ یہ جو ایکٹ ہے یہ شاید بنانا ریپبلک میں تو ہو جہاں پر کوئی قانون نہ ہو، لیکن شاید انہیں یہ اندازہ نہیں ہے کہ پاکستان ایک آزاد اور پاکستان ایک قانون اور آئین رکھنے والا ایک ملک ہے۔ تو احساس انہیں بھی کرنا چاہیے۔ حکومت کی طرف سے اور ریاست کی جانب سے بارہا مواقع دیے جا رہے ہیں، لیکن تحریک لبیک پاکستان کے جو کارکن لوگ ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم ایک بار پھر جو ہے وہ ہیرو بن جائیں گے، شاید جیسے ماضی میں ان کو بنایا گیا بدقسمتی سے،
ابھی بھی وقت ہے تحریک لبیک پاکستان کے کارکنان کو بھی اور ان کے جو قیادی قائدین ہیں ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ بھائی پاکستان ہمارا ہے، پاکستان ملک ہمارا ہے، عوام بھی ہمارے ہیں، آپ بھی ہمارے ہو، فوج، ملٹری، سویلین، پولیس، سب رینجر سب ہمارے ہیں۔ تو احساس کریں، خیال کریں اور پاکستان کو ایک ایسے انتشار کی طرف نہ لے جائیں جس کا اینڈ کوئی نہ ہو۔ تو ناظرین یہ تھی آج کی ویڈیو، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں نئی خبر نئے ایشو کے ساتھ میں حاضر ہوں گا۔ تب تک فہیم اختر کو دیجیے اجازت، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔